بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة محترم سامعین, جس مقصد کے لیے میں اور آپ ہم دونوں اس مجلس میں جمع ہوئے ہیں وہ ایک ایسا مقصد ہے, ایک ایسی چیز ہے جو اس دنیا میں کم مرنے کے بعد زیادہ کام آئے گی انشاءاللہ. جی, جس کام کے لیے مجھے یہاں بلایا گیا ہے اور جس مقصد کے لیے آپ کو یہاں بلایا گیا ہے, آپ کو یہاں بٹھایا گیا ہے, وہ مقصد انشاءاللہ اس کا تعلق آخرت سے ہے. اور خاص کر ایک چیز پر مجھے آپ کے سامنے بتانا ہے, مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس لیے پیدا کیا ہے, پیدا ہونے کا مقصد کیا ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ اللہ کی عبادت کرے, میری عبادت کرے, اللہ کا فرمان ہے. اور اس وقت تک عبادت ممکن نہیں ہے جب تک کہ ہمیں علم نہ ہو, جب تک آپ کو طریقہ معلوم نہ ہو, اسلوب معلوم نہ ہو کہ کیسے عبادت کرنا ہے, اس وقت تک آپ کا مقصد بیکار ہے. جی, آپ بات سمجھنے کے اللہ کے لیے کوشش کریں. ہمارے آنے کا مقصد ہے اس دنیا میں اللہ کی عبادت. اللہ کی عبادت اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ ہمیں علم نہ ہو. اور علم کیسے ہوگا, ایک اور آیت میں آپ کے سامنے انشاءاللہ قرآن مجید کی پڑھوں. والعصر ان الانسان لفی خسر, قسم ہے زمانے کی سارے انسان ناکام ہے, فیل ہے اللہ کی نگاہ میں. وہ سارے بچے جو ابھی ابھی الحمدللہ امتحانات کو پاس کر کے آئے ہیں, کوئی ایس ایس ایل سی کا, کوئی پی یو سی کا, اور جس کے نمرات اچھے ہیں وہ اپنے کالر پر انگلی رکھ کر چار لوگوں سے کہتا ہے میں ڈسٹنکشن میں ہوں اور میں نے اچھے نمرات لیے ہیں. میں ان تمام بچوں سے کہوں گا, اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے ہر انسان فیل ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر, ہر انسان ناکام ہے سوائے اس انسان کے جس میں تین باتیں موجود ہیں, وہی انسان کامیاب ہے, باقی کوئی کامیاب نہیں ہے. پہلی چیز الا الذین آمنوا, وہ لوگ جن میں ایمان موجود ہے, پہلی چیز ہے یہ. اور دوسری چیز وعملوا الصالحات, صرف نام کے مومن نہیں, عمل بھی کرتے ہیں وہ, نیک عمل بھی کرتے ہیں. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, ایک دوسرے کو حق کی بات بتاتے ہیں اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے ہیں. یہ تین باتیں جی آپ یہاں سے لے کے جائیے اللہ کے لیے. ایک بات بھی آپ میں نہیں ہے تو آپ ناکام ہیں اللہ کی نگاہ میں. لوگوں کی نگاہوں میں آپ ڈاکٹر ہوں گے, انجینئر ہوں گے, آپ بہت بڑے آدمی ہوں گے, لیکن اللہ نے قسم کھا کر کے کہا ہے والعصر, قسم ہے ہر انسان ناکام ہے سوائے اس کے جس میں تین باتیں موجود ہیں. پھر دوبارہ یہ تین چیزیں میں آپ کے سامنے دہرا دوں. پہلی چیز ایمان ہے, اللہ کی ذات پر ایمان لانا. اور پریشانی یہ ہے میرے بھائی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ہر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں پکا اور سچا مسلمان ہوں. نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے, قیامت کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے, آدمی صبح کو مومن رہے گا اور شام کو کافر ہو جائے گا. جی ہاں, ڈریے اپنے ایمان کے بارے میں. جی ہاں, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے الایمان بین الخوف والرجاء, ایمان خوف اور امید کے بیچ کی چیز کا نام ایمان ہے. جی ہاں, ہمیں مطمئن نہیں ہونا چاہیے, کبھی بھی ایمان زائل ہو سکتا ہے, کبھی بھی ایمان دل سے نکل سکتا ہے,
ایمان کو مضبوط بٹھانے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ کئی دفعہ میں نے بھی سنا ہے لیکن اس قدر مضبوط ایمان ہمارے سینوں میں نہیں آیا، آپ نے بھی کئی بار سنا ہے۔ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ہم لوگ دین کو چھوڑ دیتے ہیں، معمولی معمولی تکلیفوں پر ہم دین کو چھوڑ دیتے ہیں۔ مثال میں دوں، ایک انسان ہے لمبی سی داڑھی چھوڑا ہے، اگر کسی کام کے لیے کسی گورنمنٹ کے آفس میں گیا، لوگ گھورتے رہے اور اسے ذرا اچھا نہیں لگا، گھر میں کسی نے کچھ کہہ دیا داڑھی کو ٹھیک کیجئے، یا خاندان میں کسی نے کہہ دیا، بیچارے کا دماغ خراب ہو جاتا ہے جی، معمولی تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتا۔ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا، ابو جہل نے ایک پیر کو ایک اونٹ سے، دوسرے پیر کو دوسرے اونٹ سے باندھ کر ایک کو مشرق اور ایک کو مغرب کی طرف بھگایا، بیچ میں چیر دیا اس کمبخت نے، لیکن حضرت سمیہ نے اپنی زبان سے کفر کا کلمہ ادا نہیں کیا۔ احد احد احد، یہی لفظ تھا حضرت سمیہ کی زبان پر۔ جی ہاں، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ میرا ایک سوال ہے آپ سے، آپ بہت دور مجھ سے بیٹھے ہیں، پھر بھی میں سوال کرتا ہوں آپ سے، کس چیز نے سمیہ کو رضی اللہ تعالی عنہ ثابت قدم رکھا؟ جی، معمولی تکلیفیں برداشت نہیں کر پا رہے ہم، ہمارا ایمان ڈلمل ہو جا رہا ہے، سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کس چیز نے اپنے دین پر ثابت قدم رکھا؟ جی نہیں معلوم، نہیں معلوم ہے کیسے سمیہ ثابت قدم رہی رضی اللہ تعالی عنہ۔ ایک ہی علماء کہتے ہیں، علم، اللہ کی ذات پر اگر صحیح علم رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پر اگر صحیح علم رہے تو دنیا کچھ بھی کر لے، ہم کبھی اسلام سے نہیں ہٹیں گے، کبھی نہیں ہٹیں گے۔ اسلام پر باقی رہنے کے لیے جس چیز کی ضرورت ہے وہ ہے علم دین، علم دین ہے۔ یہی چیز مجھے آج آپ کے سامنے بتانی ہے۔ ایک اور آیت قرآن مجید کی میں آپ کے سامنے کہوں گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے بارے میں کئی باتیں آپ نے سنی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں، میرے گھر میں کبھی بھی 3 دن لگاتار چولہا نہیں جلا۔ جی ہاں مالدار حضرات جتنے بھی بیٹھے ہیں، غور سے سنو یہ چیز کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں لگاتار 3 دن کبھی کھانا نہیں پکا، ایک دن بیچ میں ایسا ضرور آتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھ کر گھر کو آتے، پوچھتے کچھ کھانے کے لیے ہے، اگر کہتے ہیں تو کھاتے، اگر نہیں ہے تو روزے میں رہ جاتے۔ جی ہاں، یہ تکلیف تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی پریشانی تھی، جس دن انتقال ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، چراغ میں ڈالنے کے لیے تیل نہیں تھا۔ صحیح بات ہے، یہ جھوٹی بات نہیں ہے، بالکل صحیح بات ہے۔ جس دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، آپ کی جو زرہ ہے ایک یہودی کے گھر میں گر گئی تھی، یہ بھی بات صحیح ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اے اللہ تو مجھے مال دے، اے اللہ تو میرا گھر بنا دے، اے اللہ تو میری فلاں چیز کر دے، کبھی نبی نے یہ دعا نہیں مانگی ہے، اے اللہ مجھے یہ دے۔ لیکن ایک دعا نبی کی موجود ہے قرآن میں، جی ہاں، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، اے اللہ تو مجھے علم زیادہ دے۔ جی ہاں، سمجھ میں نہیں آتی ہے بات، یہ کبھی مال نہیں مانگا اللہ کے نبی نے، مجبور رہتے ہوئے کبھی اللہ کے نبی نے مال کو طلب نہیں کیا، بلکہ الٹا یہ کہا میری امت کا فتنہ مال اور عورت ہے۔ جی ہاں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح کہا، صحیح کہا، میری امت کا فتنہ مال اور عورت ہے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا اللہ سے، اے میرے پروردگار، وَقُلْ رَبِّ، اے میرے رب تو مجھے علم عطا فرما، اے اللہ مجھے علم دے۔ علم کی طلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، مجھے بھی دعا مانگنی چاہیے، آپ کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے علم دین کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ ایک اور قرآن مجید کی آیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہمارے دلوں میں کیسے بیٹھتا ہے، کیسے ہم اللہ سے ڈرے؟ نبی کریم قرآن مجید میں اللہ نے کہا، انما یخشى اللہ من عباده العلماء، جس کے سینے میں جتنا علم رہے گا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اتنا زیادہ ڈرے گا۔ یقیناً یہ بات صحیح ہے، سننے میں آپ کو لگتی ہوگی چھوٹی سی، لیکن یہ بات حقیقت ہے، جتنا ہم اللہ کے بارے میں جانیں گے، جتنا ہم جانیں گے، اتنا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم ڈریں گے۔ یہ تیسری چیز ہے علم دین کے بارے میں۔ چوتھی قرآن مجید کی آیت سورہ محمد کی آیت ہے علم دین کے بارے میں،
کوئی بھی عمل کرنے کے لیے میرے بھائی لوگ بولتے ہیں یہ مسجد والے ایسے بیان کرتے ہیں, یہ مسجد والے ایسے بیان کرتے ہیں. حضرت کس کا سنے حضرت, کون صحیح ہے اور کون غلط ہے؟ جی ہاں لوگ بولتے ہیں, پوچھتے ہیں ہم سے. میں ان لوگوں سے کہتا ہوں میرے بھائی تم ان کا بھی سنتے ہو ان کا بھی سنتے ہو, قرآن کو سامنے رکھو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو سامنے رکھو اور ڈھونڈو کہ کس کا صحیح ہے اور کس کا غلط ہے, علم حاصل کرو. بات سمجھ میں نہیں آئی آپ کو؟ جی شاید آواز تیزی سے نکل رہی ہوگی, باتیں سمجھ میں شاید نہیں آ رہی ہوں گی, پھر بھی میں کہتا ہوں آپ کے سامنے, لوگ جو پوچھتے کون صحیح ہے, قبر میں جب آپ جاؤ گے جو سوالات ہوں گے قبر میں, پہلا سوال تیرا رب کون ہے, تیرا دین کیا ہے, تیرا نبی کون ہے, تیرا علم کیا تھا, دنیا میں پوچھا جائے گا آپ سے. جی ماں باپ یا جتنے بھی بڑے بڑے لوگ یہاں بیٹھے ہیں جو سن رہے ہیں, غور سے سنیں, قبر میں پوچھا جائے گا آپ سے تیرا دنیا میں علم کیا تھا. جی ہاں میں وہ حضرت ویسا بول رہے تھے, میری مسجد کے مولوی صاحب ایسا بول رہے تھے, ایک بڑے امام صاحب بول رہے تھے جن کے پیچھے 10,000 لوگ نماز پڑھتے ہیں, جامع مسجد کے امام ایسا بول رہے تھے, میں نے ان کی بات سنا, اللہ میں نے عمل کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں چھوڑے گا, اللہ نہیں چھوڑے گا. اللہ پوچھے گا تجھے دماغ میں دیا تھا نا, تجھے آنکھیں میں نے دی تھی ٹی وی دیکھنے کے لیے, فلمیں دیکھنے کے لیے دماغ دیا تھا, الجبرا کا حساب حل کرنے کے لیے ذرا قرآن پڑھ لیتا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذریعہ حدیثیں اگر پڑھ لیتا, یہ علم ہے. جتنا علم حاصل کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ کا اتنا ڈر آئے گا, اور سب سے بڑی چیز اللہ کا خوف ہی ہے. سینوں میں خوف نہیں ہے تو یہ سینہ شیطان سے بدتر ہے. ہاں انسان شیطان سے بدتر ہے اگر اللہ کا خوف نہیں ہے, اگر اللہ کا خوف ہے تو یہی سینہ فرشتوں سے بہتر ہے. جی ہاں ایک باپ, کئی بار یہ حدیث میں آپ کے سامنے لوگوں نے بیان کیا ہوگا, ایک باپ اپنے بچوں سے کہتا ہے ڈر, اللہ کا خوف بڑی چیز ہے, بڑی چیز ہے, اور یہ خوف آئے گا علم دین سے. اپنے بچوں سے کہتا ہے میرے مرنے کے بعد مجھے جلا دو اور میری راکھ کو اٹھا کر کے تھوڑی سمندر میں اور صحیح حدیث کے مطابق طوفانی دن میں اڑا دینا, کچھ ہوا میں اڑا دینا. اور بچوں نے ایسے ہی کیا بھائی, صحیح بخاری کی حدیث ہے یہ, کچھ ہوا میں اڑا دیا اور تھوڑی سی سمندر میں ملا دی, لیکن اللہ رب الجلال ہر ایک کو جمع کرے گا. مجھے بھی اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے, آپ تمام کو, ساری دنیا کو, ہر ایک کو اللہ کے سامنے کھڑنا, اس کے بغیر کسی کا قدم نہیں ہٹے گا, ہر ایک سے اللہ پوچھے گا. باقاعدہ حدیث موجود ہے, لا تزال قدم ابن آدم, آدم کے بچے کا قدم اس وقت تک اللہ کے دربار سے نہیں ہٹے گا جب تک اس سے سوال نہیں کیا جائے گا, پوچھے گا اللہ. اللہ نے اسے جمع کیا, بھائی تو نے کیوں ایسا کیا, کیوں اپنے آپ کو جلانے کا حکم دیا؟ اللہ نے پوچھا, اس نے جواب کیا دیا, ایک ہی جواب, اے اللہ مجھے خوف تھا, ڈر تھا میرے سینے میں کہ میں تیرا عذاب سہ نہ سکوں گا, تیرا خوف تھا. یہ ایک لفظ اللہ کو اتنا پسند آیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جنت دیا. بخاری کی حدیث ہے, خوف اللہ کا ہونا چاہیے, ڈر اللہ کا ہونا چاہیے. ایک اور حدیث ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, قیامت کے دن کسی کو پسینہ, یہ ہوگا, قیامت آئے گی, یقین مانیے ضرور آئے گی انشاءاللہ قیامت. اب جو لوگ ہمارے غیر مسلم ساتھی ہیں, میرا ان سے ایک سوال ہے, جو بھی سن رہے ہیں, جو بھی سن رہے ہیں, قیامت ضرور آئے گی, پوری دنیا مل کر ایک انسان کا فیصلہ نہیں کر سکتی, نہیں کر سکتی. اگر کر سکتی ہے کوئی بھی یہاں آئے اور مجھے پروف کر کے دکھائے, ایک انسان کبھی کبھی 1,00,000 لوگوں کا قاتل ہے, جیسے کہ ہٹلر 1,00,000, 2,00,000, 3,00,000 لوگوں کو قتل کیا ہے, ساری دنیا مل کر بھی اگر فیصلہ سنائے ایک آدمی کا فیصلہ, پھانسی ملے گی ایک آدمی کے بدلے, باقی لوگوں کا فیصلہ. جی بات سمجھ میں نہیں آئی, بات سمجھ میں نہیں آ رہی آپ کے, کون دے گا فیصلہ؟ مالک یوم الدین, جو یوم جزا کا مالک ہے, وہ 1,00,000 لوگوں کا فیصلہ سنائے گا, وہ قیامت آئے گی ضرور. مجھے بھی کھڑنا ہے, آپ کو بھی اللہ کے سامنے کھڑنا ہے. جس کے سینے میں خوف ہوگا وہ کامیاب, اور خوف نہیں, خوف کیسے آئے گا؟ علم دین پڑھیے, قرآن کو پڑھیے, حدیثوں کو پڑھیے, ایسے مراکز, ایسے لائبریریاں, ایسے اس میں جائیے, انشاءاللہ آپ کے سینوں کے اندر اللہ کا خوف آئے گا. یہ ایک اور آیت ہے قرآن مجید کی, علم دین حاصل کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف آئے گا. کچھ حدیثیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میں آپ کے سامنے پیش کروں. اللہ کے نبی نے فرمایا, میں سوال کر کے بولنے کا عادی ہوں,
آپ اتنے دور ہیں میرا سوال شاید آپ کو سنائی نہیں دے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا من سلک طریقا یطلب فیہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ. کتنی پیاری حدیث ہے, کیا پیاری حدیث ہے, کیسے ہم پڑھیں کیسے عمل کریں پتا نہیں چلتا. اللہ کے نبی نے فرمایا جو کوئی انسان ایک ایسے رستے میں چلتا ہے علم دین حاصل کرنے کے لیے, اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان بنا دے گا. جی نہیں معلوم, حدیث سمجھ میں نہیں آئی, آتی بھی نہیں ہے. کبھی کبھی لوگ تو یہ بول دیتے ہیں زبان مولوی صاحب کی بڑی فصیح تھی. ہاں فصیح فصیح ہندی فلمیں لوگوں کو سمجھ میں آ جاتی ہیں, لیکن اگر سمجھ میں نہیں آتی تو اردو زبان قرآن و حدیث کی سمجھ میں نہیں آتی. اللہ کے نبی نے من سلک طریقا یطلب فیہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ. جو انسان کسی ایسے راستے میں چلے گا جس میں علم دین حاصل کرنے کے لیے نکلا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان بنا دے گا. بڑی پیاری حدیث ہے. آپ اگر نکل رہے ہیں لائبریری کو جا رہے ہیں یا مسجد کو جا رہے ہیں, اللہ آپ کا جنت کا راستہ آسان بنا دے گا. ایک اور حدیث ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اللہ کے نبی نے فرمایا کتنا خیال رکھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قیدی احد کے تھے, احد کی جو جنگ مسلمانوں کے ساتھ ہوئی, احد کے جو قیدی تھے ان کو دفنانے کا مسئلہ آیا. کیسے دفنائے؟ ایک ایک قبر کے اندر چار لوگوں کو, پانچ لوگوں کو دفنایا گیا. اللہ کے نبی نے اپنی زبان سے ایک لفظ کہا, جس کے سینے میں قرآن زیادہ ہے اسے پہلے دفناؤ, اس کے بعد اس کے بعد اس کے بعد. یہ نبی کا لفظ ہے. جی بات سمجھ میں نہیں آتی, بات سمجھ میں نہیں آتی. ایک بار اور میں آپ کے سامنے کہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک قبر میں پانچ لوگوں کو جب تم دفنا رہے ہو جس کے سینے میں قرآن, جی بولیے قرآن, ذرا زور سے بولیے قرآن زیادہ ہو اسے پہلے دفناؤ پھر اس کے بعد پھر اس کے بعد. اللہ کے نبی نے یہاں علم دین کا خیال رکھا, علم دین جس کے اندر زیادہ ہے اسے پہلے دفنایا جائے. اتنا ہی نہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بدر کی جنگ کے بعد قیدی لائے گئے. کئی بار آپ نے سنا, میں کوئی نئی بات نہیں بتا رہا ہوں آپ کو, ساری باتیں پرانی ہی ہیں, لیکن بس یاد دلا رہا ہوں تاکہ میں خود اللہ سے ڈروں اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے کی کوشش کریں. یہی مقصد ہے ہر عبادت کا, یہی مقصد ہے. اگر تقویٰ نکال دیں عبادت سے تو عبادت دکھاوا ہے. ہاں دماغ میں رکھو یہ, کسی بھی عبادت سے اگر تقویٰ کو نکال دو, اگر اللہ کے ڈر کو نکال دو تو وہ عبادت ریاکاری ہے اور دکھاوا ہے. بالکل میں بتاؤں, حج ہے, آدمی بس ایک ٹاپک چینج ہو جائے گا تھوڑا سا ادھر چلا جائے گا, لیکن پھر بھی میں آپ کے سامنے کہوں گا انشاءاللہ اس کے بعد بدر کے قیدیوں کے پاس آؤں گا. کوئی بھی عبادت کوئی بھی کام اگر بغیر تقوی کے کیا جائے وہ ریاکاری ہے. ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین. اس کے بعد والی آیت فویل ارے بولو جی زور سے بولو, میری ایک کی آواز تم کو آ رہی ہے, اتنے لوگ کیا کر رہے ہو ادھر. فویل للمصلین, نمازیوں کے لیے بربادی ہے. ترجمہ کیا ہے اس کا؟ نماز پڑھنے والوں کے لیے بربادی ہے. جی ہاں جائیے قرآن کھول کے دیکھیے, فویل للمصلین, کون سے نمازی کے لیے؟ الذین بولیے عن صلاتہم ساہون, جو نماز سستی سے پڑھتے ہیں. الذین هم یراؤون, جو لوگوں کو دکھانے کے لیے اگر آپ نماز پڑھیں گے یہ نماز آپ کے لیے بربادی ہے. جی ہاں کوئی بھی عبادت اگر اس میں تقویٰ نکال دے, خوف نکال دے, اللہ کا ڈر نکال دے, وہ عبادت تمہارے لیے کیا ہو جائے گی؟ الٹا وبال ہو جائے گی, بربادی ہو جائے گی. اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, ایک انسان ہے ایک ہاتھ سے دیتا ہے, اس ہاتھ کو پتا نہ چلے. یہی حدیث میں لفظ آیا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی لفظ کہا. ایک آدمی ہے سیدھے ہاتھ سے دیتا ہے تو بائیں ہاتھ کو پتا نہ چلے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لفظ ہے. اگر پتا چل جاتا ہے, لوگ ریاکاری کر کے اگر دکھا کر کے دیتے ہیں, اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم سارا عمل ضائع ہو جائے گا. دنیا میں سب سے بڑا فقیر یہی ہے جو اللہ کے راستے میں پیسہ خرچ بھی کرے اور اسے نفع بھی نہ پہنچے, یہ بھی بیکار ہے. کوئی بھی عبادت, یہاں تک کہ حج کے بارے میں میں آپ کے سامنے کہہ دوں, آدمی یہاں سے سفر کر کے نکلتا سارا دکھاوا, جی یہاں سے نکلتے ہوئے جنازے میں اور اس کی ڈوری میں کوئی فرق نہیں ہوتا, جنازے میں بھی پھول اور اس کے سر پر بھی پھول, یہاں سے نکل کر کے جاتا ہے
और जाकर आने के बाद अपने नाम से पहले एक कालम खाली रहता है हाजी का, वो कालम भर लेता है बस, और कुछ नहीं है। जी हाँ, कुछ नहीं है। जितने भी लोग अलहाज अलहाज, कभी मैं किसी का निकाह पढ़ाता हूं किसी बड़ी मस्जिद के अंदर, अगर उसके बाप के नाम से पहले हाजी है, अगर मैं ना पुकारूं बच्चे नाराज हो जाते हैं। जी हाँ, नाराज हो जाते हैं। नाम के लिए ना कीजिए कोई भी इबादत। मैं आपसे सवाल करूं, कभी आपने सुना अलहाज हजरत इमाम अबू हनीफा, कभी सुना आपने? जी, अलहाज हजरत इमाम अबू हनीफा, क्यों मेरे भाई उनका हज कबूल नहीं हुआ? अलहाज हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, कभी सुना? अलहाज हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, अलहाज इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह, क्यों इन लोगों का हज कबूल नहीं हुआ? या चले और आगे बढ़ते हैं, अलहाज सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, सुना आपने? कभी सुना? फिर अपने नाम से पहले क्यों लगाते जी, क्यों लगाते हैं? उन लोगों का हज कबूल नहीं हुआ, तुम्हारा कबूल हो गया? सूद का व्यापार करने वालों, हाँ, ब्याज में पैसा खाने वालों, लोगों को डुबाने वालों, इस पैसे से हज करके अपने नाम से पहले हाजी लगाते, शर्म नहीं आती आपको? शर्म नहीं आती? किसी एक में दलील दीजिए। अलहाज हजरत अली, अलहाज हजरत उमर, अलहाज हजरत उस्मान, किसी के नाम से पहले नहीं है। ये रियाकारी है, ये दिखावा है। कोई भी अमल करे आप, ऐसा अमल करे अल्लाह राजी हो जाए। मैं एक और चीज आपको बता रहा था, क़यामत के बारे में एक छोटी बात है, सीने में डर होना चाहिए। और ये जितना इल्म अल्लाह के बारे में इल्म बढ़ेगा, डर आएगा मेरे भाई। कुरान पढ़ो, डर आएगा। हदीस से डर आएगा। कुरान सुनो, खौफ ताजा हो जाएगा तुम्हारा। मैं बताऊंगा, एक आदमी अल्लाह के नबी ने फरमाया, हर वो नौजवान अकेले में बैठकर, अकेले में बैठकर अपने गुनाहों को याद करके, अगर उसकी आंखों से एक कतरा पानी निकला तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे नौजवान की आंखों जहन्नम में नहीं डालेगा। जी बात समझ में नहीं आई? हम गुनाह नहीं करते हैं? यहां कोई ऐसा है जो बेगुनाह है, जिसने जिंदगी में कभी गुनाह किया ही नहीं? ऐसे बड़े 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 गुनाह हैं, लेकिन हमें एहसास नहीं है, ये और बात है। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के नीचे जो सात लोग होंगे, एक वो भी होगा नौजवान जो तन्हाई में अकेले में बैठकर अपने गुनाहों को याद करके रोया होगा। मेरे भाई, एहसास से गुनाह होना चाहिए। मैं गुनेगार हूं इस बात का एहसास होना चाहिए, तभी इलाज मुमकिन है, वरना इलाज ही नहीं होगा। कई लोग ऐसे हैं जिनको पता भी नहीं, भाई बैंक में काम कर रहे हैं, सूद का कारोबार है, दुनिया इसे शान समझती है। आई एम ऑफिसर इन ए बैंक। जी, मैं बैंक का ऑफिसर हूं, कॉलर पहन के जाता हूं और टाई पहन के आता हूं। लोग शान से कहते हैं दुनिया के पास ये जॉब बड़ा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बैंक का काम हो या कोई भी सूदी काम हो, यह हराम है इस्लाम के अंदर। कितना हराम है जी? सूद के 70 पर तीन दर्जे हैं। ये असल मौजू मेरा इल्म का ही है, उसी से लगी हुई बात है। सूद के 70 पर तीन दर्जे हैं। छोटा दर्जा यह है, आदमी अपनी वालिदा के साथ जीना करे। हाँ, कितने हैं यहां पे? बात समझ में नहीं आई? फंसी उर्दू हो गई। एक बार और कहूं मैं आपसे, जी हां, लोग फखर करते हैं मेरा बेटा बैंक में ऑफिसर है। अगर दूसरी जबान में हम कहें नबी ने फरमाया वो सूद का कारोबार कर रहा है, सूद का कारोबार करने वाला अपनी सगी मां के साथ जिना करने के बराबर है जी, फिर शान किस चीज की मेरे भाई? हमें मालूम होना चाहिए हम गलती कर रहे हैं, तभी क्या होगा, हमें सुधारने का मौका मिलेगा। मैं एक और चीज आपके सामने बता दूं, कयामत का दिन सारे लोग मिलकर, इंशाल्लाह मैं भी रहूंगा, आप भी रहेंगे, परेशानी ज्यादा रहेगी, अल्लाह मेरी तुम्हारी परेशानी को थोड़ी कम करे। जी हां, ज्यादा रहेगी। सारे लोग मिलकर हजरत आदम के पास जाएंगे, अरे अब्बा, आपको अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया, आप अल्लाह के पास हमारी सिफारिश कीजिए। आदम अली सलातो सलाम अपना गुनाह याद करेंगे, जी हां, मैंने जन्नत में एक गुनाह किया था, मैं काबिल नहीं हूं। कई बातें मालूम होती है, एक बात यह है एहसास गुनाह का, जन्नत में गुनाह किया कयामत तक एहसास है जी, नहीं मालूम? समझ में नहीं आ रही बात? गुनाह जन्नत में हुआ और एहसास कब तक है? कयामत तक एहसास है। मैं और आप रोजाना गुनाह करते हैं, एहसास की नाम की चीज ही नहीं है जी। बात समझ में नहीं आ रही? अभी जाएंगे, सुन के जाएंगे, अभी टीवी में बैठ जाएंगे, मां बेटा सब बैठकर एक साथ जिना करेंगे, हमें एहसास नाम की चीज ही नहीं है। आदम अलैहिस्सलाम ने कब गुनाह किया था
और एहसास कब हो रहा है, बात कुछ समझ में आ रही है। बहरहाल अल्लाह का खौफ कैसे आएगा, जैसे जैसे आप कुरान मजीद पढ़ेंगे, इल्म हासिल करेंगे, अल्लाह का खौफ आएगा। उसके बारे में एक मिसाल मैं कुरान मजीद पढ़कर आपके सामने बयान कर दूं, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना, बेशक मोमिन वो है, इज़ा ज़ुकिर अल्लाह, जब अल्लाह का जिक्र उनके सामने किया जाता है तो मोमिन की जो चमड़ी है वो चमड़ी में लर्जा तारी हो जाता है, वो जिलत कुलूबुहुम, उनके दिल लरस जाते हैं। अल्लाह का जिक्र जब मोमिन के सामने आता है, मोमिन का दिल क्या होता है, लरस जाता है। यहां आदमी को बेजारी आ रही है, अल्लाह का जिक्र जब आता है मोमिन क्या होता है, लरस जाता है। वजिलत कुलूबुहुम वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, जब अल्लाह की आयतें मोमिन पर पड़ी जाती है ईमान ज्यादा होता है। जी क्या ज्यादा होता है, ईमान बढ़ जाता है। तुम्हारा ईमान बढ़ता है, अल्लाह ने एक और जगह पर कहा अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब, खबरदार अगर सीने को सुकून मिल सकता है अल्लाह के जिक्र से और किसी चीज से नहीं। आपको मिलता है, आपको मिलता है, सहाबा को मिलता था, सहाबा को मिलता था। यहां किसी को टेंशन हो सिगरेट पीता ना, जी किससे सुकून मिल रहा है आपको, मैं आपकी बात बोलूंगा मेरे भाई, इधर उधर की नहीं बोलूंगा। टेंशन होता है तो क्या पीते हैं आप, कुछ नौजवान रहेंगे टेंशन होता है कोई अच्छी सी सीडी लेकर आओ, कोई फिल्म की सीडी देखो, तुझे सुकून गानों में है, तेरा सुकून फिल्मों में है, तेरा सुकून सिगरेट में है। नबी का सुकून कुरान में था, सहाबा का सुकून कुरान में था, तेरा सुकून किस में है, गानों में, फिल्मों में। अल्लाह मुझे और आपको महफूज रखे, जी हाँ मुझे और आपको अल्लाह महफूज रखे। बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म दीन की बड़ी फजीलत फरमाई। फिर मैं वही हदीस जो मैंने पहले पढ़ी आपके सामने दोबारा पढ़ूंगा। मेरे भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में कुछ सहाबा थे, कभी भी हमारा ईमान जा सकता है, कुछ सहाबा थे। एक का नाम मैं आपके सामने कहूं, उबैदुल्लाह बिन जहश इनका नाम था, ये हजरत उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा के शौहर थे, उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा के शौहर थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर मुसलमान हुए। और एक बार हिजरत किया, फिर मक्का आए, फिर दूसरी मर्तबा हिजरत की, दूसरी मर्तबा जाकर वो काफिर हो गए, नसरानी हो गए। जी हां किसी के ईमान की कोई गारंटी नहीं है। अल्लाह के नबी ने यह भी फरमाया आदमी जिंदगी भर जन्नत का अमल करेगा, आखिरी में कोई ऐसा अमल करेगा जिससे जहन्नम उस पर वाजिब हो जाएगी। जिंदगी भर जहन्नम का अमल करेगा, आखिर में कोई ऐसा अमल करेगा जिससे उस पर जन्नत वाजिब हो जाएगी, अल्लाह के नबी ने फरमाया। उबैदुल्लाह बिन जहश दो मर्तबा हिजरत किया अल्लाह के लिए, लेकिन दूसरी मर्तबा जाकर ये क्या हो गए, अपनी बीवी को बुलाया उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा को, और जितने लोग गैर मुस्लिम मेरे दोस्त मेरे भाई सुन रहे हैं, एक बात आपके सामने मैं वाजह कर दूं इंशाल्लाह, उम्मे हबीबा को बुलाया, कहा मेरी बीवी सुनो मैं ईसाई हूं। अब क्या कहा उन्होंने, मैं मुसलमान नहीं हूं, मैंने इस्लाम छोड़ दिया है, तुम भी मेरे साथ ईसाई हो जाओ। जी हां, या नहीं तो अपने बाप अबू सुफियान के पास चली जाओ, या नहीं तो अकेले हबशा में बाकी रहो, तीन में से कोई चीज इख्तियार कर लो। जी हां उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला ने कहा ना मैं आपके साथ आऊंगी ना मैं मेरे बाप के साथ जाऊंगी, अकेली रहूंगी, अल्लाह के खातिर मुसलमान रहूंगी। जी हां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ से पैगाम भेजा, कहो नबी इनसे निकाह करते हैं। जी जब अकेली औरत थी, बेसहारा थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैं उनसे निकाह करता हूं। सारे निके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यही मजबूर बेवा ऐसे लोगों के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किए हैं किसी खास मकसद। ये मैं इसलिए बता रहा हूं, कोई गैर मुस्लिम ऐसा भी रहेगा, अल्लाह के नबी ने 11 निकाह किए हैं, ये कोई ऐब की बात नहीं है। नबी ने जो भी निकाह किया उसके पीछे कोई ना कोई रीजन जरूर रहा है। मैं ये मिसाल निकाह के लिए नहीं दिया, ये अलग मौजू है, मैंने इसलिए दिया किसी का भी ईमान कभी भी जाए हो सकता है। कुरान मजीद में एक दुआ सिखाई, रब्बना ला तुज़िग कुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा, ऐ मेरे परवरदिगार हिदायत के बाद मेरे दिल को ना फेर, हिदायत के बाद और खासकर मौत के वक्त में ऐ अल्लाह मेरी जबान से कलिमे तौहीद अदा कर दे। ये मांगिएगा जरूर, जरूर अल्लाह से मांगिएगा, जब भी आप दुआ करें अल्लाह से एक दुआ जरूर कीजिए, ऐ अल्लाह तू मुझे मुसलमान बना करके वफात दे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना
بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ. یہی چیز مجھے بتانی ہے کیسے ہمارے سینوں میں ایمان بیٹھے گا علم حاصل کرنے سے. آج کا دور بھی بڑا خطرناک ہے میرے نوجوان دوستو, بڑا خطرناک دور ہے, مشکل ہے ایمان پر باقی رہنا, مشکل ہے ایسے وقت میں. ایسے جو لائبریریاں کھل رہی ہیں, جائیے اللہ کے لیے, کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے نہیں, اپنے آپ کو فائدہ پہنچانے کے لیے. میں مضبوط بنوں گا, میرا گھر مضبوط بنے گا, میرے بچے مضبوط بنیں گے, میں مسلمان, میری بیوی مسلمان, میرے بچے مسلمان. جی ہاں, اس کے لیے لائبریری کو جائیے, کوئی اچھی سی کتاب اٹھائیے, وہ لوگ جیسے بولتے ہیں پڑھنے کی کوشش کیجئے, اپنے آپ کو ایک مضبوط اور پکا اور سچا مسلمان بنائیے. اس لیے بس یہ آخری بات شاید ہوگی, وقت مجھے نظر نہیں آ رہا ہے کہیں بھی کتنا وقت باقی ہے. ایک بات بول کر میں اپنی بات انشاءاللہ ختم کر دوں. آج کی جو لڑائی ہے مسلمانوں کے خلاف, جو لڑائی ہے وہ اسلام کے خلاف نہیں ہے, نہ ہی مسلمانوں کے خلاف ہے. جی ہاں, آج الحمدللہ مسلمانوں کی تعداد 100 کروڑ سے زیادہ ہے, کوئی چاہ کر بھی ہمیں مار نہیں سکتا. ہاں اللہ چاہے تو مار سکتا ہے, کوئی چاہ کر بھی ہمیں ختم نہیں کر سکتا. 50 پر 6 ملکوں سے زیادہ مسلمانوں کے ملک ہیں آج الحمدللہ. اور یہ بات بھی میں آپ کو بتا دوں, اللہ نے اتنی دولت مسلمانوں کو دی ہے, آج بھی لوگ بھکاری ہیں مسلمانوں کے. 80% 5% LPG گیس صرف قطر میں نکلتی ہے, ساری دنیا کو مسلمان دیتا ہے گیس یہ. آج بھی اللہ نے بہت کچھ دیا ہے, آج لڑائی کس کی ہے؟ پھر اسلامک کلچر کے خلاف لڑائی ہے. تو مسلمان کیوں ہے یہ نہیں ہے, تو داڑھی کیوں چھوڑا ہے, تیرا پیجامہ ٹخنے سے اوپر کیوں ہے, تیری شکل مسلمانوں کی کیوں ہے, تیرا کلچر مسلمانوں کا کیوں ہے؟ یہ حاصل کرنے کے لیے آپ کو یہاں آنا پڑے گا. جی ہاں, میں خود اپنی مثال دوں, اگر میں جاؤں کہیں پر میری چیکنگ جو ہوگی زیادہ ہوگی, اس لیے کہ میری شکل کس سے ملتی ہے؟ اسلامک کلچر سے ملتی ہے. اگر کوئی ایسا انسان ہے جس کی شکل اسلامک کلچر سے نہیں ملتی, اس کے بارے میں بس یہ اس لیے آپ کے سامنے بتا رہا ہوں. میرے نوجوان دوستوں, آپ کی ذمہ داری ہے اس کلچر کو سنبھالنا, اس کلچر پر عمل کرنا. کتنے 10 منٹ ہے, 10-15 دیکھتا ہوں میں, آواز انشاءاللہ. آپ کی ذمہ داری ہے میرے نوجوان, یہاں مجھے لوگوں نے بلایا, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ساتھ میں یہ میں آپ سے کہہ دوں گا کہ آج میری اور آپ کی ذمہ داری ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کے آئے تھے, جو کلچر لے کر آئے تھے, اگر ہم کہتے ہیں آئی ایم پراؤڈ آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے فخر ہے میرے نبی پر, صرف میرے نبی پر فخر ہے یا نبی کے چہرے پر بھی فخر ہے؟ جی ذرا مجھے آواز دیجیے آپ. جی نہیں, آواز نہیں آ رہی ہے مجھے. نبی سے محبت لیکن نبی کے چہرے سے نفرت, نبی سے محبت نبی کے کپڑے سے نفرت, نبی سے محبت لیکن نبی کے تمام چیزوں سے نفرت. یہ کیسی محبت ہے تیری؟ بات سمجھ میں نہیں آئی, آئے گی بھی نہیں سمجھ میں, نہیں آئی نا. اللہ کے نبی سے محبت, داڑھی سے نفرت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر داڑھی تھی نہیں تھی؟ ہاں لوگ کہیں گے ٹیررسٹ, لوگ کچھ بھی ہمیں کہیں گے, لیکن ہم بتائیں گے ہم ٹیررسٹ نہیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت ہمارے لیے آئیڈیل ہے. ہمارے ہیرو کون ہے؟ جی جھوٹ نہ بولیے, جھوٹ نہ بولیے. تمہارے بالوں کا اسٹائل کسی اور کا ہے, تمہارے کپڑوں کا اسٹائل کسی اور کا ہے. نبی نے چلا چلا کے کہا کوئی مسلمان اپنی پینٹ یا اپنی ازار یا اپنا کپڑا ٹخنے سے نیچے نہیں رکھے گا. کتنے لوگوں کے کپڑے کہاں ہیں؟ جی کون سی محبت ہے تمہاری, کون سی محبت ہے؟ اللہ کے نبی نے پھر کس کی تقلید کر رہے ہیں؟ کوئی ہیرو ہے, کوئی ناچنے والا ہے وہ جھاڑ لے کر پھرتا ہے؟ ہمارے نوجوان ایسے کپڑے پہنتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور تمہارے لیے ہیرو ہے. کوئی ناچنے والا, کوئی شرابی, کوئی ناچنے والی میری اور تمہاری ہیرو نہیں بن سکتے. میرے آئیڈیل پرسنالٹی کون ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی نے کہا مسواک کیا کرو, سگریٹ نہیں. کیا کرنا ہے؟ سگریٹ کو ہٹانا ہے, اس کی جگہ پہ کیا رکھنا ہے ہمیں؟ کیا رکھنا ہے؟ ارے پینے والے تم بولو کیا رکھنا ہے؟ مسواک رکھنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو ساری دنیا کے سامنے انشاءاللہ ہمیں بتانا ہے, اور یہ بتانا ہے یہی صحیح ہے. اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ صحیح نہیں ہے. یہ کچھ باتیں ہیں, ہو سکتا ہے اس میں جو کچھ غلط نکلا ہے اللہ مجھے معاف کرے, جو بھی صحیح نکلا ہے یا جو بھی ایسی چیز نکلی ہے
سب سے پہلے اللہ مجھے پھر آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ٹھیک 9 بجے مسجد میں اذان ہوگی. اب سب سے میری گزارش ہے نماز عشاء کے بعد اب تمام لوگ یہاں سے رخصت ہو. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه من کل ذنب واتوبوا الیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.